मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब आपकी एक वीडियो देखी थी मैंने, अपने इलाके के मसाइल पे गुफ्तगू कर रहे थे। सवाल मेरा है कि हम वक़फ़ के निज़ाम को क्यों नहीं अपनाते? ये नहरें सदक़े जारिया हैं, आपका पैसा आपकी आंखों के सामने सही जगह खर्च होगा। मिसाल के तौर पर कहीं ऊंची पानी की टैंकी है, छोटा सा बागीचा इलाके के लोगों के लिए पार्किंग की जगह, हज़रत उस्मान का वक़फ़ जाए। बिल्कुल सही बात की आपने। इंडाउमेंट वक़फ़ ये तरीक़ा होना चाहिए। मुसलमान सोसाइटियाँ मदारिस भी इसी पे चलाती थीं और डेवलपमेंट के काम भी इसी पे, तो यही होना चाहिए। लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जो वक़फ़ पे हो नहीं सकते। मिसाल के इलाके की सफाई करवानी है, तो अब इलाके की सफाई क्या टैंकी बना दें, क्या करें? वो तो डेली बेसिस पे कोई जमादार आएगा, साफ़ करेगा, लोगों में अवेयरनेस होगी। या इसके लिए हम कोई फ़ंड बना दें जी सफाई का, तो फ़ंड में पैसे नहीं देते लोग। दूसरी बात ये कि अभी हमने दरख्त लगाने थे, मैंने अपने इलाके में नहीं लगाए, तो मैंने कहा भाई हम अगर MTM फाउंडेशन से अपने इलाके में दरख्त लगाएं तो एक सवालिया निशान होगा, लो भाई दुनिया भर से चंदा आ रहा है और अपने इलाके को चमकाना शुरू कर दिया। तो मैंने दरख्त लगाए 4 के चुरंगी पे जाके, सही है ना, जो हमारे इलाके से बहुत दूर। मुफ्ती साहब अभी एक वीडियो नज़र से गुजरी जिसमें कुछ लोग ज़मीन खोद रहे हैं और सोना निकल रहा है। वीडियो कंप्यूटर से बनाई गई थी, लेकिन दावा किया जा रहा है कि दरियाए फुरात से सोना निकल आया। अबे भाई ये AI ने बड़े मसाइल खड़े कर दिए हैं। इंटरनेट से, YouTube से एतमाद ही ख़त्म हो जाएगा लोगों को। इस पर कोई कानून साजी होनी चाहिए। एतमाद ही ख़त्म हो जाएगा, लोग को पता ही नहीं चलेगा ये फेक है या ओरिजिनल है। तो इतना ज़्यादा हो रहा है। अब ये तो मेरा हेडिक नहीं है, तो गवर्नमेंट का काम है। मुफ्ती साहब मैं इंटरनेट से कई सालों से कल को अगर कोई वीडियो बना दे कि इमाम मेहदी आ गए और ये देखें अफवाज ज़मीन में धंस गई, तो हर मुसलमान के लिए लाजिम होगा कि इनकी मदद करें। नहीं भाई, कोई लाजिम नहीं होगा, पहले तहकीक करेगा कि आए हैं कि नहीं आए हैं। AI से जाली वीडियोस बनती हैं, लेकिन आप तहकीक भी तो कर सकते हो ना। ऐसा थोड़ी होता है कि तहकीक ना कर सको। अब मेरी किसी लड़की के साथ तस्वीरें आ रही हैं, आप हमसे पूछ लो, हम बता देंगे या बयान दे देंगे भाई नहीं हमारा कोई इससे ताल्लुक़ नहीं है। तो तहकीक करनी पड़ेगी आपको। मैं शरी पर्दा करती हूँ, जहाँ मंगनी हुई वो मेरे मना करने के बावजूद मेरी तस्वीर और वीडियो बनवाते हैं। क्या मुझे इस रिश्ते को बरकरार रखना चाहिए? उनको मना करें, तस्वीर मत बनाएं, लेकिन अगर रिश्ता अच्छा है ना तो इस बेस पे रिश्ते का इनकार ना करें, क्योंकि रिश्ते मार्केट से शॉर्ट हैं। गलत है पर्देदार लड़की की तस्वीरें बनाना, लेकिन लड़कियों के मसाइल इतने हैं कि आपने इनकार कर दिया तो अगला ऐसा आएगा जो आपको पर्दा ही नहीं करने देगा। तो इसलिए इस्लाम का भी उसूल है और अक़ल भी ये कहती है कि भाई बड़ी मुसीबत से बचने के लिए छोटी मुसीबत को बर्दाश्त किया जाए। जैसे बारात का इस्लाम में तसव्वुर नहीं है। अब लड़की वाले बाज़ दफ़ा पख लगा देते हैं, हम बारात नहीं करेंगे, उस पर लड़का वाले इनकार कर देते हैं। तो मैं कहता हूँ यार इतनी नौबत पहुँच रही है तो कर लो बारात, कोई हराम थोड़ी है। तो इसलिए अगर वो लड़का अच्छा है उसको मना करें, तस्वीरें ना बनाए, लेकिन बना रहा है डिजिटल तस्वीरें अपने पास ही रखना है ना, दोस्तों में शेयर थोड़ी कर रहा है वो। तो चलाओ फिर, इतना ज़्यादा नेक बनने की, नेक तो जितना ज़्यादा बनो अच्छा है। मेरी हर बात को ना लोग पकड़ लेते हैं। मैंने कहीं बयान में कह दिया कि इतना ज़्यादा नेक बनने की ज़रूरत नहीं है। उस पर एक साहब ने मेरे पीछे नमाज छोड़ दी और कुरान की आयत पढ़ी। कुरान कह रहा है फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, जितना नेक बन सकते हो बनो, और ये मौलवी कह रहे हैं इतना नेक बनने की ज़रूरत नहीं है। भाई किसी के कलाम का मतलब होता है, मतलब ये होता है इतना नेक बनना कि अफोर्ड ही ना कर सको और बर्दाश्त से बाहर हो जाए और फिर उससे बड़ी बुराई में मुब्तला हो जाओ। ये मतलब है मेरे कलाम का, कि इतना ज्यादा नेक बनने लगे कि वो बर्दाश्त नहीं हुआ तो फिर यूटर्न लिया तो बिल्कुल ही मार्केट से। यानी ऐसे फासिक बाज लोग होते हैं, इतना ज्यादा उन पे तकवे का वो चढ़ जाता है कि फिर वो बर्दाश्त नहीं कर पाते। थोड़े दिन तक वो चलेंगे सूफी बन के, उसके बाद वो फर्ज नमाज से भी गए। ये मतलब है, ये मतलब नहीं है कि नेक बनना गलत बात है। वो तो जितना नेक बनो उतना अच्छा है, लेकिन एफोर्ड तो करो उसको। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? तो जिन साहब ने मेरे पीछे नमाज छोड़ दी उनको खुदा का खौफ करना चाहिए। आप ना पढ़े हमारे पीछे नमाज, हमारी सेहत में कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगले की बात को जब दो मतलब निकलते हैं, सही भी और गलत भी, तो गलत मतलब क्यों ले रहे हो भाई? कोई मौलवी मिंबर पे बैठ के लोगों को नेक बनने से रोकेगा? अब जैसे मैं इस खातून को कह रहा हूँ कि रिश्ता ना तोड़ो भाई। अब एक लड़की थी फुल बापर्दा, डॉक्टर बन रही थी वो मेडिकल कॉलेज में, फुल बापर्दा होके जाती थी, हाथों में ग्लव्स पहनती थी, फुल बुर्का। मैं जानता था उसको पर्सनली, बहुत नेक है, हमारी इसी गली में रहती थी, मेरे घर वाले जानते थे उसको। वो मेडिकल कॉलेज में 2 साल हो गए उसको।
ابھی کسی مولوی صاحب سے اس نے پوچھا, مولوی صاحب نے کہا کہ چھوڑ دو میڈیکل کالج کیونکہ ماحول بہت خراب ہوتا ہے, اور پھر واقعہ سنا ہے وہ فلاں کی لڑکی وہ بوائے فرینڈ کے ساتھ بھاگ گئی اور ہاؤس جاب میں وغیرہ وغیرہ, اتنے واقعات سنائے, وہ لڑکی نے چھوڑ دی جاب, سوری جاب کہہ رہا ہوں, تعلیم چھوڑ دی. 2 سال ہو چکے تھے. اب بعض لوگ ایسی بات کرتے ہیں, بھائی تمہارا باپ پیسے دے گا جو 2 سال کی جو فیسیں بھری ہیں اس نے, اس کے باپ نے ہے بھائی. اس کے ابا میرے پاس آئے, میں نے کہا آپ اپنی بچی سے میری بات کراؤ. میں نے کہا آپ کو 2 سال میں کوئی مسئلہ ہوا آپ کے ساتھ؟ کہتی میں گلوز پہنتی ہوں ہاتھوں میں. اتنی نیک. میں نے کہا آپ جیسیوں کو تو جانا چاہیے تاکہ دوسروں کو بھی شوق پیدا ہو. آپ جیسی اگر کوئی اتنی مضبوط دیندار ہے جو 2 سال میں بھی اس ماحول سے متاثر نہیں ہوئی ہے اور ہاتھوں میں گلوز پہن کے جا رہی ہے اور اتنی اچھی ڈاکٹر بنی, وہ بعد میں جب میں نے اس کو بولا نا کہ آپ پڑھو, بہت زیادہ اچھے نمبر آئے اس کے. اور تو میں نے اس کے ابا کو کہا, میں نے کہا, وہ کہہ رہی نہیں علماء نے فتویٰ دیا ہے, وہ عین بڑا اچھا نکلتا ہے نا, جب انسان میں تقویٰ زیادہ ہوتا ہے تو ہا اور عین حلق سے نکالتا ہے وہ. میں نے کہا بھائی میں بھی مولانا ہوں, میں فتویٰ دے رہا ہوں آپ پڑھ لو. آپ جیسے لوگوں کے جانے سے ماحول اچھا ہوگا, کیونکہ بگڑنا ہوتا 2 سال بہت ہوتے ہیں بگڑنے کے لیے, اور آپ کے باپ کا 2 سال جو خرچہ ہوا ہے وہ تمہارا باپ دے گا. اس طرح میں نے بات نہیں کی, تو میں آپ لوگ سے بات کر رہا ہوں, وہاں تو بڑی تمیز سے بات کی میں نے. وہ بھی تو ہے نا, باپ کہہ رہا ہے تم نے فتویٰ دے دیا, میرے کرنا تھا تو 2 سال پہلے کر لیتے یہ کام, میری جو 2 سال کی کم تھوڑی ہوتی ہے میڈیکل سائنس کی فیسیں. تو بعض لوگ ایسی بات کر دیتے ہیں سوسائٹی میں جو قابل عمل نہیں ہوتی, وہ اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھ کے سوچیں. تو خیر میں نے اس کو بولا, میں نے کہا بھائی میں ذمہ داری لے رہا ہوں اور آپ دین پہ اور قائم رہو, بلکہ آپ جیسے لوگ جائیں گے تو ایک اچھا میسج جائے گا کہ پردے کے ساتھ بھی ڈاکٹر بنا جا سکتا ہے. اور میں نے کہا آپ زیادہ اچھا ڈاکٹر, الحمدللہ بن گئی, اس کی شادی بھی ہو گئی, میرا خیال ہے بچے بھی ہو گئے ہوں گے اس کے, اور وہ اچھی اس کے بارے میں اطلاع ملی تھی کہ یعنی ایک اچھی ڈاکٹر ہے, اور شادی بھی میرا خیال ہے اس کی ڈاکٹر سے ہی ہوئی, تو بلکہ ڈاکٹر سے ہی ہوئی شادی, خیال نہیں ہے مجھے بھی یاد آیا کیونکہ پرانا واقعہ, ڈاکٹر ہی سے شادی ہوئی اس کی. تو کیا بات ہے چل رہی تھی, پھر ہم دائیں بائیں نکل جاتے ہیں. ہاں تو میرا مقصد تھا, اب میں اس کو یہی کہوں گا نا, اتنا نیک بننے کی ضرورت نہیں ہے کہ یونیورسٹی چھوڑ دو, میں یہی کہوں گا نا. اب کوئی کہہ لو بھائی ایک مفتی کہہ رہا ہے, دوسرا مفتی وہ کہہ رہا ہے فل نیک بنو, اتنا نیک بنو کہ یونیورسٹی چھوڑ دو, اور یہ کہہ رہے ہیں اتنا نیک بننے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے, اتنا نیک بننے کا مطلب بہت نیک بنو, کہ نیکی کا یہ کانسیپٹ کہ ابا کے 2 سال کے پیسے برباد کر دو, یہ غلط ہو جائے گا. اور ایسے میں ہوتا کیا ہے, اتنا زیادہ شدت والی راہ جب اختیار کی جاتی ہے تو رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ سب سے پہلے باپ بدل ہوتا ہے مولاناؤں سے, وہ باقی بچوں کو کہتا ہے کہ ان کو کسی مولوی کے بیان میں نہیں بٹھاؤ, پھر وہ کسی دن پیتے ہوئے پکڑے جاتے ہیں. صحیح ہے نا, کیونکہ بیٹھتے نہیں تھے کسی بزرگ کے بیان میں, کیونکہ بزرگ ان کو وہ والا تقویٰ سکھا رہے ہیں جو سوسائٹی میں رائج ہی نہیں ہو سکتا. آگے پھر بچی کی جب شادی کا مسئلہ آئے گا تو بزرگ بھی شادی نہیں کر رہا ہوگا. آج کل بزرگ کو بھی ڈاکٹر چاہیے ہوتی ہے, ایجوکیٹڈ لڑکی چاہیے ہوتی ہے. گاؤں دیہات کا ہوگا, ریڑھی لگا رہا ہوگا, ٹماٹر بیچ رہا ہوگا, کہتا ہے لڑکی کم از کم ماسٹرز ہونی چاہیے. غلط ہے سوچ, یہ میں تو اس کا قائل نہیں ہوں, لیکن اس کا کھوپڑی تو آؤٹ ہے. پھر رشتوں میں پرابلم, بیسیوں قسم کے مسائل, پھر وہ لڑکی بھی ڈپریشن میں, بہت سارے مسائل ہیں. تو بھائی جو کچھ چیزیں بولنے کی حد تک ٹھیک ہوتی ہے, لیکن جب امپلیمنٹ ہوتا ہے اس کا تو وہ سوسائٹی میں چلتی نہیں ہے. اسلام کا اصل حکم تو یہی ہے کہ عورت گھر کی 4 دیواری, اور تعلیم اس کو وہ دلاؤ جو اس کے فائدے کی ہے یا جس کی پبلک کو ضرورت ہے. ہر چیز خواتین کو سکھائی جا رہی ہے, یہ تو غلط ہے نا یار. کل کسی نے مجھ سے پوچھا کہ فوج میں بچیوں کو بھیجنا کیسا ہے. میں نے کہا مرد ختم ہو گئے ہیں کیا, آدمی مر گئے ہیں دنیا میں, اور ضرورت بھی نہیں ہے نا اس کی. بارڈر پہ لڑنے کے لیے مرد چاہیے, آدمی چاہیے, انٹیاں نہیں چاہیے ہمیں. ہوتی ہیں کچھ خواتین پائلٹ بن جاتی ہیں, میں بھی ملا ہوں ایسی پائلٹ خواتین سے, پاکستانی پائلٹ خواتین سے, جگرا ہے ان کا, جہاز اڑا لیا انہوں نے, لیکن یہ تو ہزاروں میں آٹے میں نمک کے برابر ہوتی ہیں ایسی خواتین. نارمل عورت نہیں, اس کا یہ کام نہیں ہے کہ اس کو پائلٹ بنایا جائے, اس کو فوج میں لڑنے کے لیے بھیجا جائے. تو کیوں سوسائٹی میں ایسی چیز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ کوئی ایک آدھ پیدا ہو گئی جو جہاز لے کے قلابازیاں ہوتی ہے تو ٹھیک ہے. صحابیات میں بھی 2-4 خواتین ایسی تھیں جو گھوڑے کی پشت پہ سوار ہو کے دشمن سے لڑی ہیں. حضرت خولہ جو تھی جنگی ٹوپی پہن کے باقاعدہ لڑی, لوگ مرد سمجھ رہے تھے ان کو. تو لیکن یہ استثنائی صورتیں ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم بچیوں کو
ترغیب دینا شروع کر دیں کہ آپ فوج آرمی میں جائیں, آپ پائلٹ بنیں. نہیں بھائی, سارا نظام خراب ہو جائے گا اس سے. عورت گھر کے لیے تو میڈیکل سائنس تو ضرور, تو اس میں تو لیڈی ڈاکٹر کا ہونا ضروری ہے نا. ہم بھی اپنے گھر کی مستورات کو کہیں علاج کے لیے لے کے جاتے ہیں تو لیڈی ڈاکٹر ہی تلاش کر رہے ہوتے ہیں. ڈینٹسٹ بنے ہوئے میل ڈاکٹر اور لڑکیوں کے علاج کر رہے ہیں. وہ ڈینٹسٹ میں فیمیل ڈاکٹر کا ہونا بہت ضروری ہے بھائی. بھائی فوری طور پر ڈینٹسٹ لڑکیوں کا ایک جماعت ہونی چاہیے, ایکسپرٹ ڈاکٹر, تاکہ لڑکیوں کا علاج تو لڑکیاں کریں یار. اب اس میں کیا کہ لڑکیاں ڈینٹسٹ بھی نہ بنے تو بھائی یہ تو ایک بے حیائی کو آپ ایک پروموٹ کر رہے ہو. تو جن شعبوں میں ضرورت ہے ان میں تو ٹھیک, ان میں